إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے اور جن پر درود و سلام جمعہ کے دن مشروع کیے گئے افضل ترین اعمال میں سے ایک عمل ہے معزز حاضرین آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک بڑی مشہور حدیث جس کا تقریباً سب کو پتا ہوگا یا کچھ کے لیے کوئی نئی بات ہو سکتی ہے اس کی اہمیت کے پیش نظر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں اور امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم میں
عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہما، ان سے ایک روایت نقل کی ہے، روایت بڑی مشہور و معروف ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، کہ چار ایسی عادتیں ہیں کہ جس کسی میں وہ چار عادتیں بھی پائی جائیں تو مکمل منافق ہے. ومن كانت فيه خلة منهن كانت فيه خلة من نفاق حتى يدعها، اور اگر کسی آدمی میں ان چار میں سے کوئی ایک عادت پائی جاتی ہے تو گویا نفاق کا اتنا حصہ اس کے اندر موجود ہے، وہ اتنا فیصد اتنا پرسنٹیج اس کا نفاق والا ہے. جب تک کہ وہ اس عادت کو چھوڑ نہ دے، اپنی اصلاح نہ کر لے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے چاروں عادتیں گنائی، کہا اذا حدث کذب، جب بات کرے تو اس کی بات میں جھوٹ شامل رہے. وَإِذَا عَاهَدَ غَدَر، جب کوئی عہد و پیمان کرے تو اس میں غداری کرے. وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَف، اور جب وہ اپنی کوئی زبان دے، کوئی وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، اور جب وہ جھگڑے پہ اتر آئے تو حق کو چھوڑ دے، گالی گلوج پہ اتر آئے. ایک اور روایت ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ الگ الفاظ بیان کیے، معنی تقریباً وہی ہے. کہتے ہیں کہ اذا اتمن خان، جب اسے کوئی امانت دی جائے، جب اسے کوئی ذمہ داری عطا کی جائے تو اس ذمہ داری میں وہ خیانت کرے، اس امانت میں وہ خیانت کرے. تو یہ دو الفاظ ہیں جو دو مختلف احادیث میں ہیں، اذا عاهد غدر یا اذا اتمن خان، جب کوئی عہد و پیمان کرے تو غداری کرے، جب کسی چیز پر اسے امانت دار سمجھا جائے تو وہ اس میں خیانت کر بیٹھے. معزز حاضرین، یہ حدیث ہم نے سنی ہے، ہمیں پتا ہے، ہم جانتے ہیں، لیکن ان جیسی حدیثوں کی بار بار تذکیر کی ہمیں ضرورت اس لیے ہے کہ عملی زندگی میں، اپنی صبح و شام میں ایسی کئی مخالفتیں ہم سے ہوتی ہیں جس کی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی یا تو ہم مکمل منافق ہیں، اعاذنا اللہ من ذالک، اللہ ہمیں محفوظ رکھے، یا ہم میں دو تین عادتیں ہیں تو اتنا حصہ ہمارا نفاق میں ہے، یا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ اگر ایک بھی عادت ہوگی تو یاد رکھیں اتنا حصہ نفاق کا انسان کی زندگی میں مانا جائے گا. معزز حاضرین، علماء کرام نے نفاق کے تعلق سے بڑی تفصیلی بحثیں لکھی ہیں. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نفاق کچھ عقیدے سے ہوا کرتے ہیں،
نفاق اعتقادی، یہ وہ نفاق ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، مدنی زندگی میں کچھ منافقوں کا انداز تھا، کچھ منافقوں کا طریقہ تھا. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. کہ ایمان والوں سے ملے تو ایمان والوں کی باتیں کریں، اپنے ایمان کے دعوے کریں، اور جب اپنے شیاطین کے ہاں چلے جائیں، اپنے سرغنوں کے ہاں چلے جائیں، تو انہیں یقین دلائیں کہ آپ فکر نہ کریں، ہم تمہارے ہی ساتھ ہیں. ہم تو بس مذاق میں کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایمان قبول کر لیا، ہم مسلمان ہو گئے، یہ ہمارا مذاق تھا، حقیقت میں ہم تمہارے ساتھ ہیں. یہ نفاق اعتقادی ہے کہ بندہ اپنی دنیا کی خاطر، اپنے کسی فائدے کی خاطر، یا کسی سے ڈر کے، یا کسی بھی اعتبار سے آپ کہیں کہ زبان سے وہ اسلام کا کلمہ پڑھ لے اور اپنے دل میں شرک و کفر کو باقی رکھے، یہ عقدی نفاق ہے، یہ اعتقاد کا نفاق ہے. اور ایسوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ یہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے. وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا، ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی سفارشی نہیں ہوگا. اور دوسرا نفاق جس کو علماء نے ذکر کیا ہے، عملی نفاق ہے. عملی نفاق، معزز حاضرین، عملی نفاق سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو باتیں گنائیں، جو چار خصلتیں آپ نے بتائیں، جو چار عادتیں آپ نے بتائیں، آپ نے کہا اذا حدث کذب، جب کبھی بات کرے تو اس کی زبان سے جھوٹ نکل جائے، وہ جھوٹی باتیں کرے. مزد حاضرین، اس پہلی نشانی کے پاس تھوڑا سا وقفہ لیں، تھوڑا سا وقفہ لیں. جھوٹ بڑی بدترین بلا ہے. جھوٹ میں ہر قسم کی برائیاں رکھی ہیں، اور جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں ہوا کرتی ہیں، اور سچ ہمیشہ نجات دلاتا ہے. تو جھوٹ تھوڑی دیر کے لیے انسان کو سکون پہنچا دے، کچھ فائدہ دلا دے، لیکن اس کا نقصان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوا کرتا ہے. تو معزز حاضرین، جھوٹ انسان کہتا کس لیے ہے؟ دنیا کے چھوٹے سے نفع کے لیے، کسی سزا سے بچنے کے لیے، یا کسی کے ہاں اپنے آپ کو اونچا دکھانے کے لیے، یا غرض اس کے جتنے اور مقاصد ہو سکتے ہیں. لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جھوٹ شمار کیا ہے. ایک مسلمان کو جھوٹ سے پرہیز کرنا چاہیے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی کو جھوٹ کہنے کی عادت ہو جائے تو جھوٹ ایسی چیز ہے جو ایک دوسرے کو، دوسرا تیسرے کو، تیسرا چوتھے کو مسلسل جھوٹ جھوٹ کہتے کہتے اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ کذاب شمار ہو جاتا ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مذاق کے جھوٹ کو بھی ناپسند کیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں جہنم کی سیر کرائی گئی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں مختلف سزائیں دیکھیں، اس میں سے جھوٹے کی سزا بھی آپ کو سنائی گئی. آپ نے دیکھا کہ ایک آدمی ہے کہ وہ اس کے جبڑوں کو چیرا جا رہا ہے، اور چیر کر کے اس کے کان کے حصے تک مکمل اس کے جبڑوں کو چیر دیتے ہیں، پھر اس طرف کا جبڑا چیرا جاتا ہے، پھر جب یہ چیرتے ہیں، یہ پھاڑتے ہیں تو یہاں کا حصہ درست ہو جائے، پھر اس کو دوبارہ چیرنے آئے تو یہاں کا حصہ درست ہو جائے. یہ عذاب کی بڑی سخت صورت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھی تو پوچھا کہ کون ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا گیا کہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ جھوٹ جو کہا کرتے ہیں. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابیہ کو دیکھا
یا ایک صحابی کو دیکھا جو کسی بچے کو اپنی طرف بلا رہے تھے، کہہ رہے تھے یہ لو ادھر آؤ یہ لو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ کیا دے رہے ہو بچے کو، تو ہاتھ میں کھجور تھا، کہا کہ یہ دینا چاہتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر تم یہ نہ دیتے تو جھوٹے شمار کر دیے جاتے، یہ نہ دیتے تو جھوٹے شمار کر دیے جاتے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مذاق کے جھوٹ سے بھی بچنے کی بڑی تاکید کی ہے کہ بندہ مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے. لیکن اسی جھوٹ کو اپنی زندگی میں دیکھیں، اپنی زندگیوں میں اسی جھوٹ پر نظر ڈالیں. کیا چھوٹی عمر کے بچے، کیا نوجوان، کیا بوڑھے، مرد، عورت، تقریباً سب اس جھوٹ کا شکار نظر آتے ہیں، سوائے اس کے جس کی اللہ نے حفاظت کر لی ہو. پڑھائی میں جھوٹ، بیوپاروں میں جھوٹ، معاملات میں جھوٹ، عبادتوں میں جھوٹ. غرض یہ کہ انسان اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں جھوٹ پر اپنی زندگی کو کھڑا کرنے لگا ہے. جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اذا حدث کذب، اذا حدث کذب، کہ جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے، یعنی جب ضرورت پڑے کچھ کام نکالنے کی تو جھوٹی بات کہنے لگے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہماری اپنی زبانوں پر مذاق سے ہی صحیح یا کسی اور اعتبار سے آپ کہہ لیں، جھوٹ ہماری زبانوں پر عام ہو چکا ہے. ہر کوئی اپنا محاسبہ کریں. جیسا میں نے کہا کہ حدیث کوئی نئی بات میں آپ کے سامنے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ اپنے محاسبے کے لیے کہ کہیں ہمارے اندر نفاق تو پیدا نہیں ہو گیا، کہیں ہم منافق تو نہیں ہو گئے کہ جھوٹ کی کوئی حقیقت ہمارے سامنے نہیں رہی، جھوٹ کی کوئی قباحت ہمارے سامنے نہیں رہی. بلکہ بڑی آسانی کے ساتھ، بڑی آسانی کے ساتھ اپنے کسی فائدے کی خاطر جھوٹی دستاویزیں تیار کر لی جاتی ہیں، جھوٹے پیپرات بنا لیے جاتے ہیں، جھوٹی گواہیاں دی جاتی ہیں، جھوٹ پر رشتے قائم کیے جاتے ہیں، جھوٹ پر نوکریاں لی جاتی ہیں، نوکریاں دی جاتی ہیں. غرض یہ کہ جھوٹ ہماری زندگیوں میں بڑے افسوس کے ساتھ اسی طرح گھل مل گیا ہے جیسے کسی پانی میں شکر گھل جائے. معزز حاضرین، یہ بڑے افسوس کی بات ہے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اذا حدث کذب. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو چار نشانیاں گنائیں، اس کو آپ تھوڑا سا حساب و کتاب جانتے ہو تو بانٹ لیں. آپ نے کہا کہ چار ہوں تو مکمل 100% ہے، مکمل منافق ہے، اور اگر ایک ہو چار میں سے تو 25% ایسے ہی ہو جائے گا، 25% ایسے ہی ہو جائے گا. پہلے ہی ہماری زندگیوں میں نیکیاں بڑی کم ہیں، ہماری زندگیوں میں عبادتیں بڑی کم ہیں، ہماری زندگیوں میں اللہ کی طرف توجہ بڑی کم ہے، ہمارے قبلے یہ دنیا کی رنگینیاں بنی ہوئی ہیں. اور اس پر مزید یہ کہ ہماری زندگیوں میں جھوٹ بھی شامل ہو جائے تو معزز حاضرین، معاملہ خطرناک ہے. نفاق وہ چیز ہے، نفاق وہ چیز ہے کہ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سخت تاکید کی ہے کہ بندہ نفاق سے اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کرے. تو معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں. اذا حدث کذب، ہاں بعض اوقات جھوٹ کسی فائدے کی خاطر ہو سکتا ہے، اس کی اجازت بھی اللہ کے نبی نے دی ہے. اب مثال کے طور پر کوئی دو آدمی آپس میں جھگڑے ہوئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان صلح صفائی کروا دیں، ایک کے پاس جا کر کے کہیں کہ وہ جس سے تمہاری بات نہیں بن رہی ہے وہ تمہاری بڑی تعریف کر رہا تھا، وہ تمہاری بڑی تعریف کر رہا تھا، اس کے تعلق سے اچھی بات اس کے دماغ میں ڈالے، اس کے تعلق سے اس کے دماغ میں اچھی بات ڈالے، اس جھوٹ کی اجازت ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا اسی طریقے سے جنگوں کے حالات ہوں تو اس میں جھوٹ کی اجازت ہے، وقت ضرورت مسلمانوں کے فائدے کی خاطر جھوٹ کا استعمال جنگی حالات میں کیا جا سکتا ہے. یا پھر میاں بیوی کے رشتوں کو قائم کرنے کے لیے، میاں بیوی کے رشتوں کو مضبوط کرنے کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دوسرے کا حق مارے بغیر جھوٹ کی کسی حد تک اجازت دی ہے کہ بیوی اپنے شوہر کو خوش کرنے کی خاطر، شوہر بیوی کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ کا استعمال کسی حد تک کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اب اس کے علاوہ جتنے جھوٹ ہیں، یاد رکھیں وہ تمام کے تمام اللہ کی لعنت کے دائرے میں آتے ہیں. اور خاص طور پر اگر اس جھوٹ پر مکمل کوئی نوکری ہو، اس جھوٹ پر کوئی گھر ہو، اس جھوٹ پر کوئی زندگی بنی ہو، اس جھوٹ پر پورا بیوپار بنا ہو، تو یاد رکھیں کبھی اس میں برکتیں نہیں آئیں گی،
جھوٹ کی نحوستیں اسے لگیں گی، جھوٹ کی نحوستیں اسے لگیں گی، اور وہی بندہ سچ کہے، سچ پر جمع رہے، اگرچہ اس کے پاس نقصان کیوں اسے نہ اٹھانا پڑے، لیکن یہ سچ اس کے لیے آخرت کے اعتبار سے، انجام کے اعتبار سے اس جھوٹ سے کہیں بہتر ہے جو تھوڑی سی رنگینیاں دکھا دے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رسوا کر کے رکھ دے۔ اور معزز حاضرین، دوسری نشانی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بیان کی، اذا عاہد غدر، یا پھر آپ نے کہا اذا اؤتمن خان، کہ جب آپ اسے کسی چیز پر امانت دار سمجھیں تو آ کر کے اس میں خیانت کرے، یا پھر کوئی عہد و پیمان کر لے تو اس میں غداری کرے۔ مسجد حاضرین، امانت داری صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے کسی کا سامان اپنے پاس رکھا پھر اٹھا کر کے اسے واپس صحیح سلامت دے دیا، بلکہ امانت داری یہ ایک وسیع معنی ہے، امانت داری بڑا اپنا وسیع معنی اپنے اندر رکھتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ غنیمت کی تقسیم کر رہے تھے، آپ نے کسی کو دیا، کسی کو کم دیا، کسی کو نہ دیا، اللہ کے نبی نے جو مناسب سمجھا، آپ کو اختیار تھا، اللہ نے آپ کو اختیار دیا تھا، آپ نے تقسیم کی۔ اتنے میں ایک آدمی آ گیا، اس نے کہا کہ اللہ کے رسول، یہ انصاف نہیں ہے جو آپ کر رہے ہو، یہ انصاف نہیں ہے جو آپ کر رہے ہو، انصاف سے کام لو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت جو جملہ کہا وہ امانت داری سے متعلق تھا، آپ نے کہا الا تأمنونی وانا امین من فی السماء، کیا تم میں مجھے امانت داری دکھتی نہیں ہے، کیا میں تم کو امانت دار نہیں لگتا ہوں، جبکہ آسمان والے نے مجھے امانت دار سمجھا ہے، آسمان والے نے مجھے امانت دار سمجھا ہے۔ تو اس امانت داری کا جو معنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر پیش کیا، یہ بالکل اسی قسم کا معنی ہے جو قرآن مجید کی ایک آیت میں ہے، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، کہ ہم نے یہ امانت آسمانوں، زمینوں، پہاڑوں پر پیش کی تو سب گھبرا گئے، کہے کہ ہم اس کو برداشت نہیں کر پائیں گے، انسان نے اس کو لے لیا۔ اور یہ امانت کیا ہے؟ وہی امانت ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر تمام صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے، گواہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہنا۔ یہ اس وقت آپ نے کہا جب صحابہ نے گواہی دی کہ قد ادیت الامانہ، آپ نے امانت داری ادا کر دی ہے، آپ امانت دار ہیں، آپ نے اللہ کی امانت ہمیں سونپ دی ہے۔ تو معزز حاضرین، جتنی دین کی چیزیں سب امانت میں آتی ہیں، جتنی دین کی چیزیں ہیں، جتنی ذمہ داریاں ہیں، سب امانت ہیں۔ اگر کسی جگہ آپ ذمہ دار ہیں، آپ کسی جاب پہ ہوں تو وہ جاب آپ کی امانت ہے، کسی کو آپ زبان دے دیں، آپ کی زبان آپ کی امانت ہے، شوہر اور بیوی کے درمیان کے تعلقات امانت داری پر قائم ہوتے ہیں، ماں کو اپنے بچوں پر ایک اعتماد ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے دوستوں میں امانت داریاں دوستی کا سبب بنتی ہیں، اور جہاں پر امانت داریاں نہ ہوں، جہاں پر بدعہدیاں ہوں، جہاں پر غداریاں ہوں، جہاں پر سامنے کچھ اور ہو، پیچھے کچھ اور ہو، تو یاد رکھیں نفاق کی نشانی ہے، یہ منافقت ہے کہ بندہ سامنے کچھ اور کہے، پیچھے کچھ اور کہے، اعتراف کسی اور بات کا کرے، عمل کسی اور بات پر کرے۔ معزز حاضرین، ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ، یہ ایک امانت ہم نے اللہ سے لی ہے، اس امانت کے ہم ذمہ دار ہیں، اس امانت کی ذمہ داری کا سوال ہم سے قیامت کے دن ہوگا۔ اور اسی اعتبار سے اگر کوئی بڑا ہے، کوئی ذمہ دار ہے، اس کے ماتحت جتنے لوگ ہوں گے، اس کے انڈر جتنے لوگ آئیں گے، وہ تمام کے تمام اللہ کی امانت اس کے پاس ہیں۔ والدین کے پاس اولاد امانت ہے، ذمہ داروں کے پاس جو لوگ اس کے ماتحت ہیں وہ اللہ کی امانت ہیں۔ ان امانتوں کا صحیح استعمال کرے، ان امانتوں کی حفاظت کرے، ان امانتوں کی خیر خواہی کرے، غداری نہ کرے۔ اور امانت کا کوئی عام یہی معنی نہیں ہے کہ بس کوئی چیز لے واپس کر دے، بلکہ امانت یہ ہے کہ آپ اپنی بات میں سچے ہوں، اپنے عمل میں سچے ہوں، آپ اپنی زبان کے پابند رہیں، یہ امانت داری ہے۔ امانت داری بندے کو سیکھنی چاہیے۔ جیسے کوئی کسی جگہ
موظف ہے، کام کرنے والا ہے، اس کو کوئی ذمہ داری عطا کی گئی کہ یہ اس کا کام ہے، وہ کام نہ کرے، وہ کام نہ کرے، بس معاملات کو ایسے ہی ڈھکیلتا جائے، یہ امانت کی خلاف ورزی ہے. اس کو وقت مقرر کیا جائے، وقت سے اونچ نیچ کرے، وقت میں آگے پیچھے کرے اور معاملات کو ایسے ہی ڈھکیلتا جائے، یہ امانت میں خیانت ہے. یہ اسی طریقے سے شوہر اپنی بیوی پر اعتماد کر کے گھر کے مسائل اس پر چھوڑ کر کے جائے اور بیوی گھر کے معاملات میں خیانت کرے، گھر کے معاملات میں جن چیزوں پر شوہر نے اعتماد کیا اس کے خلاف کرے، یہ امانت داری نہیں ہے، یہ خیانت ہے. یہ تمام چیزیں اسی میں آئیں گی، منافقت کی نشانیاں ہیں. اذا تمین خان کے جب اس کو کسی چیز پر امانت دار تصور کیا جائے تو خیانتیں کرنے لگے. تو معزز حاضرین، یہ بھی ایک منافق کی نشانی ہے کہ انسان کو جو ذمہ داری دی جائے، جو اپنی زبان سے وہ ادا کرے، اپنی زبان کا پکا رہے، اپنی زبان کا پکا رہے. اور اس کی تیسری جو صفت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی وہ اسی کے قریب ہے، اذا وعد اخلف. اذا وعد اخلف، جب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے، وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ اچھے اچھے دیندار لوگ، بڑے افسوس کے ساتھ اچھے دیندار لوگ، وعدہ خلاف ورزی ان سے عام سی بات ہے. کوئی چیز دینی آپ کو ہو، کہہ دیں گے کہ آج شام میں تمہیں پہنچا دوں گا، جبکہ خود ان کو پتا ہوگا کہ شام تک ان کی طاقت نہیں ہے دینے کی. یا کہہ دیں گے کہ فلاں دن آ جاؤ میں تمہیں عطا کر دوں گا، اس دن خود غائب ہو جائیں، ہیلے بہانے کرنے لگیں، ہیلے بہانے کرنے لگیں. یہ منافقوں کی نشانی ہے. اور خصوصاً بازار میں آپ چلے جائیں، تاجروں کے پاس آپ چلے جائیں، یہ جو مختلف قسم کے بیوپار میں لوگ لگے ہیں اس میں آپ چلے جائیں تو کہتے ہیں کہ حدث ولا حرج، جو کہنا ہو کہہ لو ان کے تعلق سے، اتنا خلاف ورزیاں ان کی زبانوں پر ہیں، اتنی خلاف ورزیاں ان کی زبانوں پر ہیں. تو معزز حاضرین، منافقت کی نشانی ہے. ہو سکتا آپ نے کوئی فائدہ کما لیا، ہو سکتا کچھ پیسہ زیادہ مل گیا، یا ہو سکتا کچھ نفع آپ نے حاصل کر لیا، لیکن نفع کے ساتھ آپ نے منافقت بھی کمائی، نفع کے ساتھ آپ نے منافقت بھی پائی، نفاق بھی اپنے اندر پیدا کر لیا. اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ یہ ایک عام سی وبا بن چکی ہے کہ ہمارے اپنے مسلمان، اگرچہ قول صحیح نہیں ہے، کہنا نہیں چاہیے، کہنا نہیں چاہیے، لیکن لوگوں کی زبان سے نکلتا ہے، لوگ کہتے ہیں، ان کے تجربے سے چیزیں ہونے لگی ہیں. کہتے ہیں کہ جب کسی مسلمان سے کوئی لین دین کر لیں، کوئی معاملہ کر لیں، اور کسی غیر مسلمان سے کریں، تو بڑے افسوس کے ساتھ غیر مسلمان اپنی زبان کا کسی حد تک پکا دکھتا ہے. اس کے مقابلے مسلمانوں میں، اگرچہ وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو، وہ اس سے کہیں زیادہ افضل ہو، اس سے کہیں زیادہ بہتر ہو، لیکن اس مسئلے میں، اس بات میں لوگوں کا تجربہ ہے، کئی لوگوں کی زبانی یہ بات عام سی ہو چکی ہے کہ غیر مسلمان بااعتماد ہو جاتے ہیں بعض اوقات عام مسلمانوں کے اعتبار سے، عام کچھ مسلمانوں کی اپنی غلط کرتوتوں کی وجہ سے. بازار میں کوئی بات ایسے ہی نہیں پھیلتی، لوگوں کی زبانوں پر بات کوئی ایسے ہی نہیں آتی. ہاں یہ غلط ہے کہ ہم کسی مسلمان کو کسی کافر کے مقابلے حقیر جانے، یہ غلط بات ہے، نہیں کرنا چاہیے. کافروں کو مسلمانوں سے بہتر گردانے، یہ اچھی بات نہیں ہے. لیکن کسی خاص مسئلے میں، کسی خاص بات میں مسلمانوں کی اصلاح کے لیے اس قسم کی تنقیدیں اگر وہ ان کو بناتی ہیں، سوارتی ہیں، تو ہونی چاہیے، تاکہ یہ منافقت اپنے اندر سے نکالیں، یہ منافقت اپنے اندر سے نکالیں. تو معزز حاضرین، یہ تین جو خصلتیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی، بات کرے تو جھوٹ بولے، امانت دار سمجھا جائے، امانت ادا کی جائے تو اس میں غداری کرے، خیانت کرے، اپنی زبان دے زبان کی خلاف ورزی کرے، اور جب کوئی وعدہ کر لے تو وعدے کے خلاف ہو جائے. یاد رکھیں، یہ منافقت کی نشانیاں ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان یہ سوچ لے کہ چلو آج کر لیں، کل توبہ کر لیں گے، کل استغفار کر لیں گے. یہ گناہ انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتے ہیں، یہ گناہ انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتے ہیں، اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اور آپ نے تجربہ کیا ہوگا، یا سنا ہوگا، یا جانتے ہوں گے، جو ایک مرتبہ جھوٹ کہہ لے دوسرا جھوٹ اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، جو ایک مرتبہ خلاف ورزی کر لے دوسری خلاف ورزی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے، جو ایک مرتبہ خیانت کر لے دوسری خیانت اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے. ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچ کے لاتا ہے، ایک گناہ سے دوسرا گناہ جنم لیتا ہے، ایک نافرمانی سے دوسری نافرمانی جنم لیتی ہے.
تو یہ سوچ کر کے کہ ہم توبہ کر لیں، استغفار کر لیں گے، یہی آج کرنا ہے، کل سے ہم نیک ہو جائیں گے، یاد رکھیں جان بوجھ کر کیے جانے والے گناہ ایک الگ مقام رکھتے ہیں، ان کی الگ قباحت ہے، ان کی الگ مذمت ہے، غلطی سے ہو جائے تو مسئلہ الگ بات ہے، جان بوجھ کر کیا جائے کہ ہم استغفار کر لیں گے، ہم توبہ کر لیں گے، معزز حاضرین یہ منافقت اپنے اندر پیدا کرنے کے برابر ہے، اور جس کے اندر نفاق پیدا ہو جائے، یاد رکھیں اللہ کے نبی علیہ اللہ تعالیٰ نے کہا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ منافق لوگ اللہ کو دھوکے میں رکھنا چاہتے ہیں، جبکہ در حقیقت وہ اللہ کو دھوکے میں نہیں رکھے ہیں، اللہ ان کو دھوکے میں رکھا ہوا ہے، اور دھوکے کی ایک شکل یہ ہے کہ کل ہم توبہ کر لیں، پرسو ہم توبہ کر لیں، کل ہم استغفار کر لیں، توفیق نہیں ہوگی الا ان شاء اللہ، تو معزز حاضرین ان منافقانہ خصلتوں سے اپنے آپ کو روکے رکھیں، بچائے رکھیں، یاد سب کو ہے، پتہ سب کو ہے، عملی زندگی میں عمل کی ضرورت ہے کہ بندہ ان خصلتوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں منافقانہ خصلتوں سے اپنی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین، اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معزز حاضرین چوتھی نشانی جو نبی کریم علیہ الصلاة والسلام نے منافقوں کی بتائی اذا خاصم فجر جب جھگڑے تو حق سے آگے نکل جائے، ظلم کرنے لگے، یا پھر فجور ایک معنی میں گالی بکنے لگے، اپنی زبان گندی کر لے، تو معزز حاضرین اس نشانی سے متعلق یا اس عادت سے متعلق اپنی اپنی زندگیوں کا یا اپنی اپنی زبانوں کا جائزہ لیں، کہ عام طور پر جب اپنے کسی حق کی بات ہو، اپنے کسی مسئلے کی بات ہو، یا کوئی جھگڑے کی بات آ جائے، تو بڑے افسوس کے ساتھ ہماری اپنی زبانوں پر گالی گلوج، گالیاں، گندے الفاظ، یہ بڑی عام سی بات ہے، اور اس کو علماء کرام نے اس میں بھی شمار کیا ہے کہ محرمات استہان بها الناس، کچھ حرام چیزیں ایسی ہیں جس کو لوگوں نے بہت لائٹ لے لیا ہے، بہت ہلکا سمجھ لیا ہے، اس میں سے یہ بھی ایک ہے کہ گالی گلوج ہونا، بکنا، گندی باتیں کہنا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر جو نشانی بیان کی، جھگڑا ہو تو گالی دینا، لیکن یہ ہماری اپنی زندگیوں کی حقیقت ہے، یا تو ہماری زبانیں اس کو کہتی ہیں، ہمارے کان روز اسے سنتے ہیں، کہ نوجوانوں میں خصوصاً نوجوان لڑکوں کے درمیان گالی سے بات کرنا، زری زری بات پر گالی دینا، ہنستے ہنساتے گالی دینا، گالی کے ذریعے مذاق کرنا ایک عام سا رواج بن چکا ہے، جبکہ منافقوں کی نشانی کیا ہے کہ جب جھگڑیں تب گالی دیں، اور یہ مسئلہ ایسے ہے کہ بس ایسے ہی مذاق میں گالی دیں، چلتے چلتے گالی دے دیں، بات کی شروع گالی سے ہو جائے، مذاق میں گالی آ جائے، یعنی منافقانہ صفت سے کہیں اور گری ہوئی صفت شمار ہوگی، کہ بندہ گالی کو اپنا تکیہ کلام بنا لے، زری زری بات اور اس کی زبان پر گالی آ جائیں، یاد رکھیں بڑی بدترین بات ہے، یا پھر غصے میں آ جائیں تو گالی بکیں، شوہر اپنی بیویوں کو گالی دے، ماں باپ اپنے بچوں کو گالیاں دے، پڑوسی اپنے پڑوسیوں کو گالیاں دے، یا پھر بیٹھے بیٹھے بیٹھ کر کے جو حکومت کرنے والے ہیں ان کو گالیاں بکیں، ان کو گالیاں دینے لگیں، یعنی کرنٹ چلا جائے کرنٹ والے کو گالی ہم نے دے دی، پانی بند ہو جائے پانی والے کو ہم نے گالی دے دی، دکان میں کچھ نہ ملے دکان والے کو ہم نے گالی دے دی، حکومت نے کوئی فیصلہ کر دیا حکومت والوں کو ہم نے گالی دے دی، یہ منافقانہ چال ہے، یہ منافقانہ صفت ہے کہ زبان سے گالیوں کا نکالنا، یہ کسی مسلمان کی صفت نہیں ہو سکتی، مسلمان کا طریقہ نہیں ہو سکتا، تو معزز حاضرین اپنی زبان کو محفوظ رکھیں، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، یہ گالیاں منافقانہ انداز ہے، یہ انسان کے اندر نفاق پیدا کراتی ہیں، اور فجر کا ایک معنی علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب کوئی جھگڑا ہو جائے
تو حق پہ نہ رہ کر کے بندہ دو قدم آگے نکل جائے، دو قدم آگے نکل جائے. کہتے ہیں کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. یہ اسلام نہیں سکھاتا ہے. اسلام کیا سکھاتا ہے؟ العین بالعین والسن بالسن، یعنی آنکھ کے بدلے آنکھ لو، دانت کے بدلے دانت لو. دانت کے بدلے منہ نہیں پھوڑا جاتا، آنکھ کے بدلے سر نہیں کاٹا جاتا. اسلامی تعلیمات ہیں. اور مقولہ مشہور ہے کہ اگر وہ ہم میں ایک کو مارے تو ہم دس کو مار کے دکھائیں گے. یہ جاہلیت ہے، یہ منافقت ہے. اذا خاصم فجر، وہاں پر اپنی مردانگی دکھانی پڑتی ہے، وہاں پر اپنے پاور کو دکھانا ہوتا ہے. یہ اسلام نہیں سکھاتا، یہ اسلام کے بالکل خلاف ہے. یہ منافقانہ طرز ہے، منافقانہ چال ہے کہ انسان اپنی حد میں باقی رہے، اپنی حد میں باقی رہے. ہاں آپ کو کوئی اپنا حق لینا ہے، آپ کو کیس کرنا ہے، یا آپ کو کوئی فیصلہ کروانا ہے، یا کوئی فیصلہ آپ کو کرنا ہے، یا اس قسم کے جو بھی مسائل ہوں گے، آپ حق پر رہیں، آپ اپنی حدود میں رہیں، آپ اپنے جائز حدود کے اندر رہیں. یاد رکھیں، اللہ کی حفاظت میں رہیں گے، نفاق سے حفاظت ہوگی. اور اگر حد سے آگے نکل جائیں تو سب سے پہلے تو نفاق پیدا ہو جاتا ہے، سب سے پہلے تو نفاق پیدا ہو جاتا ہے. اور دوسرا یہ کہ اگر سامنے والا مظلوم ہے تو مظلوم کی بددعائیں یاد رکھیں رائے گا نہیں جاتی، بیکار نہیں جاتی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اتق دعوت المظلوم فانه ليس بينها وبين الله حجاب، کہ مظلوم کی بددعا سے بچو، کیونکہ مظلوم کی بددعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی، کوئی پردہ نہیں ہوتا. آپ نے اپنی طاقت دکھا دی، آپ نے اپنی طاقت دکھا دی، آپ نے اپنا پاور ثابت کر دیا، سب کچھ کر دیا، لیکن آپ نے اپنے اور اللہ کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ آپ نے بگاڑ لیے، وہ آپ نے بگاڑ لیے. آپ نے اپنے اندر نفاق پیدا کروا لیا، آپ اپنے آپ کو منافق کی صفات میں داخل کر لیے. تو معزز حاضرین، اس اخاص ما فجر، اگر کوئی چلتے چلتے کوئی ایک ٹھوکر لگا دے، کوئی ایک تھپڑ مار دے، آپ اسے چار تھپڑ مار لیں. اگر کوئی گاڑی سے کچھ مسئلہ ہو جائے، چھوٹی سی بات ہو جائے، اب اس پہ جھگڑنے کے لیے آ جائیں، یہ منافقانہ چال ہے، یہ منافقانہ طرز ہے. یہ کچھ مثالیں میں دے رہا ہوں آپ کے سامنے. اس پر آپ سوچتے جائیں، اس پر آپ آگے بڑھتے جائیں، تو جہاں پر بھی ظلم ہوگا، حد سے آگے آپ بڑھیں گے، یاد رکھیں یہ منافق کی نشانی ہے. اور مسلمان کو نفاق سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے. تو معزز حاضرین، یہ چار جو باتیں تھیں، معروف باتیں ہیں، آپ میں سے کئی کو پتہ بھی ہے، لیکن تذکیر کی خاطر، کیونکہ اس پر عمل بڑا کم ہونے لگا ہے، انسان چونکہ اس کی توجہ پوری دنیا کی طرف ہے، اپنے فائدے کی طرف ہے، تو ان باتوں کو خیال میں نہیں رکھا، اور نفاق اس کے اندر آتا جا رہا ہے. اور ہم میں سے ہر کوئی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر اپنا محاسبہ کرے، ان چار عادتوں کو اپنے اندر تلاش کرے کہ جب بات بولے تو کیا اسے جھوٹ صادر نہیں ہوتا، کیا وہ امانت میں خیانت داری نہیں کرتا، کیا وعدہ کر کے وعدے سے مکرتا نہیں ہے، یا پھر جھگڑے میں آ کر کے گالی بکنا، غصے میں آ کر کے گالی بکنا، یا جھگڑے میں آ کر کے حد سے آگے نکل جانا، کیا اس سے چیزیں ہوتی نہیں ہیں؟ اگر ہوتی ہیں تو یاد رکھیں نفاق اپنے اندر پل رہا ہے، نفاق اپنے اندر پل رہا ہے، اور یہ مضبوط سے مضبوط ہوتا جائے گا، مضبوط سے مضبوط ہوتا جائے گا جب تک کہ بندہ ان کو چھوڑے نہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ومن کانت فیہ خلۃ منہن کان فی خلۃ من النفاق حتی یدعھا. اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر ایک بھی عادت اس کے اندر ہے تو یاد رکھیں، یاد رکھیں اس کے اندر نفاق ہے، نفاق رہے گا، باقی رہے گا، جمع رہے گا، جب تک کہ وہ عادت مکمل طور پر اپنی زندگی سے نکال نہ دے، نفاق اس کے اندر باقی رہے گا. تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں سے نفاق کو نکالیں. جن زندگیوں میں نفاق ہوگا وہاں نحوستیں آتی ہیں، وہاں برکتیں نہیں آتی، وہاں خیر نہیں آتا، وہاں پر اللہ کی رحمتیں نہیں آتی. ظاہری طور پر آپ اچھے لگیں، لیکن نحوستوں کا آپ شکار بنے رہیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان منافقانہ چال سے اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جھوٹ سے، غداریوں سے، جھگڑے کرنے سے، حد سے آگے نکلنے سے، گالی گلوز کرنے سے، یا اسی اعتبار سے ہمیں وعدہ خلاف ورزیوں سے، ہر قسم کی نافرمانیوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ ہمیں نفاق سے، ہر قسم کی عادتوں سے، جو نفاقانہ عادتیں ہوں، ہم تمام کی حفاظت فرمائے. اور مرتے دم تک ہمیں اللہ کا ماننے والا، نبی کی اتباع کرنے والا، سلف کے راستے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.